خوش نصیب آپ جو توحید خالص پہ گئے خوش نصیب آپ جو توحید خالص پہ گئے شہادت کے مقام پہ فائز ہو کے گئے جو توحید بری صورت کا تکرار کر کے گئے دنیا کو سبق اخلاق کا سکھلا کے گئے 33 قرآن ختم کر کے آپ آگے بڑھ گئے پیچھے ہم کو دنیا کے مہلک فتنوں میں چھوڑ گئے خوابوں کا سلسلہ جاری کر کے روانہ ہو گئے نجات کے اشارات ہماری طرف مسلسل آتے رہے خوش نصیب آپ جو توحید خالص پہ گئے شہادت کے مقام پہ فائز ہو کے گئے شہادت کی علامت کہ ہم بن گئے چشم دی گواہ اللہ اس کو آخرت میں بطور خاص قبول کرے تو نے کھینچا مشائخ و مفتیان کے ایک بڑے مجمع کو سب وہاں پہنچے آپ کی عزت کے ظاہر کرنے کو آرام و سکون سے جینا وہاں اے میرے پیارے عمار آرام و سکون سے جینا وہاں اے میرے پیارے عمار سیفالدین برابر بھیجتا رہے گا آپ کو ثواب کا بہار خوش نصیب آپ جو توحید خالص پہ گئے شہادت کے مقام پہ فائز ہو کے گئے